London plan exposed. Dr. Imranul Haq reveals big conspiracy against Imran Khan. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम यूट्यूब और फेसबुक पर हमें देखने वाले नाजरीन को खुश आमदीद और अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपके साथ आपका होस्ट, आपका दोस्त डॉक्टर इमरानुल हक। आप हमें देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल सियासी गुना पर। नाजरीन कराम, नवाज शरीफ पाकिस्तान क्यों नहीं आ रहे? कभी आते हैं, कभी नहीं आते। कभी प्लानिंग देते हैं महीने के आखिर में, 10 दिन में, 20 दिन में, और फिर कहा जाता है इलेक्शन के दिनों में कैंपेन होगी। क्या वजह है? वजह क्या है? शरीफ ख़ानदान से इनसाइड मुझे कोई खबर मिली है, वो मैंने आपको बताना है। आखिर अंदर चल क्या रहा है? डर किस बात का है? खौफ किस चीज़ का है? इमरान खान कितना बड़ा थ्रेट है? वो अफराद कितना बड़ा थ्रेट है? और साथ अपनी हुकूमत के हवाले से क्या चीज़ें हैं? बिल्कुल एक्सक्लूसिव चीज़ें हैं, और वो जो बहुत ही इंफॉर्मेटिव हैं, और आप इसको अपने रिकॉर्ड का हिस्सा बना सकते हैं कि ये बात आपका दोस्त डॉक्टर इमरानुल हक ने आपके सामने की थी। इमरान खान साहब ने केपी असम्बली को जो तहलील है उसको रोक दिया है। वो जो हफ्ते वाली बात थी, बात इससे आगे चली गई है, रोक दिया है बिल्कुल। क्या खबरें पहुंची हैं इमरान खान साहब के पास, वो खबर बतानी है आपको इसी व्लॉग के अंदर। तीसरा, कुछ लोगों ने राब्ता किया है खान साहब के पास, और खान साहब ने मिलने से इनकार कर दिया है, और ये भी तारीख में पहली बार हुआ है। वो क्या चीज़ है वो भी बताता हूँ। तो ये सारी चीज़ें एक के बाद एक अनफोल्ड करते हैं आपके साथ। और सबसे पहले जो 16 अजला हैं उनके बलदियाती इंतखाबात का बता दूं। टाइम ख़त्म हो गया, काउंटिंग शुरू हो गई है, बल्कि रिजल्ट भी आना स्टार्ट हो गए हैं। नहायत ही बदतमीजी से इलेक्शन कमीशन के इंतजाम थे। कैसे हुआ ये इलेक्शन? फ्री एंड फेयर मुझे नहीं समझ आ रही। लोगों के नाक और मुंह से खून निकल रहे हैं, बैलेट पेपर्स पर ठप्पे मारे हुए हैं, वीडियोस सामने आ रही हैं। लोगों के साथ वो सलूक हो रहा है कि 1-1 बजे तक बैलेट पेपर्स ही पोलिंग स्टेशन नहीं पहुंचे। तो 3-4 घंटों में जिसने जितना करना था कर लिया। हर लिहाज से इलेक्शन कमीशन मुकम्मल तौर पर कंप्रोमाइज नजर आई है। पीपल्स पार्टी के लिए इतना तो मुझे सारे दिन की कैंपेन, मुख्तलिफ बुलेटिन और लाइव सोर्सेज देखकर इस बात का अंदाज़ा हो गया है कि बाकायदा तौर पर एक कहते हैं ना जिसे लेवल प्लेड फील्ड बनाई गई है पीपल्स पार्टी के लिए। ठीक है, ये सिर्फ मैं कराची की बात नहीं कर रहा, मैं आपसे हैदराबाद की बात कर रहा हूँ, दादू की बात कर रहा हूँ, मैं आपसे ठट्ठा के मुख्तलिफ अजला की बात कर रहा हूँ। इन तमाम जगहों की मैं आपसे बात कर रहा हूँ। बाकायदा तौर पर इस तरीके से हुआ। तारीख की बदतरीन इलेक्शन में से एक ये इलेक्शन है। इट्स अ फ्लॉप शो एंड कंप्रोमाइज फ्रॉम इलेक्शन कमीशन, एंड इट्स क्रिएट अ ग्राउंड फॉर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और इसके अलावा कुछ भी नहीं। तो बहरहाल जब नताइज फाइनल होंगे तो हम आपको बताएंगे, लेकिन अभी तक ये सारी चीज़ें हैं। और गैर हतमी, गैर सरकारी नताइज जिस तरीके से आ रहे हैं वो भी सारी कौम को अंदाज़ा है। बहरहाल फाइट अच्छी थी। पीटीआई वाले आज लड़े भी हैं, मारे भी खाई हैं, ज़ख्मी भी हुए हैं बेचारे, बैलेट पेपर्स भी पकड़े गए हैं, ठप्पे भी पकड़े गए हैं। इतना कुछ काफ़ी होता है यार, वो काफ़ी होता है। बहरहाल जो भी है, अब मैं आ जाऊँ अपनी खबरों की तरफ। जो दूसरी अहम खबर है, नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से इनसाइड स्टोरी क्या है? क्योंकि ये भी कहते हैं आऊँगा, कभी कहते हैं नहीं आऊँगा, मुख्तलिफ बहाने, हिले, ये सब चीज़ें आपके सामने चल रही होती हैं। असल कहानी ये है, इनके घरों के अंदर से पता चली है, घर के किसी फर्द ने पता चली है। वो ये है, दरअसल इनको इमरान खान के रद्द अमल का डर है, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को और मरियम बीबी को भी, बल्कि पूरी नून लीग को, पीडीएम को नहीं, नून लीग को, कि इमरान खान रद्द अमल क्या देंगे। नवाज शरीफ साहब डायरेक्ट जेल नहीं जा सकते, इनका नाजुक बदन अफोर्ड नहीं कर सकता। वो जेल से गए थे दवाई लेने, और अब वो दोबारा नहीं जाएंगे और ना जाना चाहते हैं। ये मुमकिन ही नहीं, क्योंकि इसके लिए सीधा जेल ना भेजने के लिए गैर मामूली हुकूमत की सपोर्ट रिक्वायर्ड होगी। इसके बगैर नहीं हो सकता। दूसरी तरफ इमरान खान साहब का प्लान बड़ा ज़बरदस्त है। इनको बड़े अच्छे से पता है नवाज शरीफ ने आना है तो पंजाब में कैंपेन के लिए आना है, और ना जो नून लीग के लिए पूरी एक लाइफ लाइन बन चुकी है, क्योंकि हर शख्स मुर्दा हो चुका है।
مریم بی بی سے لے کر شہباز شریف سے لے کر کابینہ، چاہے رانا ثناءاللہ ہوں، عطا تارڑ ہوں، مشیران ہوں، سب کچھ مردہ گھوڑے بن چکے ہیں۔ صرف ایک شخص کے اوپر یہ سارا تکیہ ہے، ایک شخص کے اوپر جس کا سیاست میں رہنا ضروری ہے۔ میں کبھی نہیں کہتا کہ اس کو سائیڈ کے اوپر ہونا چاہیے، کہ سیاست کے اندر میاں محمد نواز شریف کو ہونا چاہیے۔ اب اس شخص کے اوپر سارا تکیہ ہے، اور عمران خان صاحب کو پتہ ہے پنجاب کے اندر اس شخص نے کمپین چلانی ہے۔ یہ کر رہا ہے، ان کا پلان یہ ہے کہ جس دن نواز شریف آئے گا پاکستان میں، چاہے اسلام آباد ایئرپورٹ ہو چاہے لاہور ایئرپورٹ ہو، عمران خان صاحب کا خیال ہے کہ وہ 1,00,000-1,50,000 بندہ لے کر خود چڑھ جانا ہے ایئرپورٹ پر، اور وہاں بندہ اکٹھا کر کے مطالبہ کیا جائے گا کہ اس بندے کو جیل میں ڈالیں۔ یہ بندہ دوائی لینے نکلا تھا جیل سے، تو اس کو اندر ڈالیں۔ اور بڑا زبردست قسم کا پریشر عمران خان صاحب کا ڈیولپ ہو چکا ہوگا، اور ہو چکا بھی ہے۔ پروٹیکٹیو بیل نہیں ہو سکتی کیونکہ یہ جیل سے گئے ہیں اور یہ ضمانت پر نہیں گئے، یہ جیل سے اسپیشل عدالتی احکامات کے تھرو گئے ہیں، اور ایک 50 روپے والے سٹامپ پیپر کے اوپر پروٹیکٹیو بیل نہیں ہو سکتی۔ اگر ان کو پروٹیکٹیو بیل کے تھرو بلایا جائے تو عدلیہ کا بڑا کردار سامنے آ جائے گا، وہ بھی عمران خان کے بیانیے کے اندر شامل ہو جائیں گے، اور خان صاحب کی ساری باتیں درست ثابت ہو جائیں گی۔ اور دوسری چیز یہ ہے، بہت ہیوی پریشر ڈیولپ ہو چکا ہوا ہے عمران خان کی طرف سے، عدلیہ کے اوپر بھی پولیٹیکل سکور کم ہوگا، ان کا ریٹ بھی بہت زیادہ کم ہو گیا ہوگا۔ اس سارے سسٹم کو عمران خان صاحب پبلک کے سامنے روشناس کروا چکے ہیں۔ اور دوسرا معاملہ کیا ہے، یہ بھی انسائٹ بتا رہا ہوں۔ میاں محمد نواز شریف صاحب ناخوش بھی بہت ہیں، اپنے بھائی شہباز شریف سے ناخوش ہیں، اس حکومت سے بھی ناخوش ہیں، اپنے وزراء سے بھی ناخوش ہیں، اور ان تمام سٹیک ہولڈر سے ناخوش ہیں جنہوں نے اپریل میں میاں محمد نواز شریف کو کنونس کیا تھا کہ الیکشن نہ کروانے پر اور اس حکومت کو کنٹینیو رکھنے پر۔ یہ میں آپ کو انسائٹ بتا رہا ہوں۔ آپ کے سامنے تو یہ پنجاب اسمبلی بھی لے کے جا چکے ہیں، انہوں نے اسلام آباد ہی نہیں جانا تھا جب تک پنجاب اسمبلی نہیں لینی تھی، تو اس پرائے پر چل رہے ہیں۔ مین سٹیک ہولڈر سچے ہیں، ان کو تکلیف یہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف کو، اور بنتی بھی ہے کہ انہوں نے تمام اپنے کیس ختم کروا لیے ہیں، جس وجہ سے نالاں اور ناراض ہیں میاں صاحب، اور میاں صاحب کے کیس ختم نہیں کروائے۔ اگر ٹائم سے کیس ختم کروائے ہوتے تو عمران خان کی اس رکاوٹ کا ڈر تو نہ ہوتا، اور نہ جو 1,00,000-1,50,000 بندہ لے کر پہنچنے کا جو پلان ہے، ان کو پتہ ہے یہ کہ ایسا ہی ہوگا۔ تو مریم گروپ بھی بہت ناراض ہے شہباز گروپ سے، اور بہرحال کیس ختم نہیں ہوئے، اور مریم بی بی کو پتہ ہے نا کہ کیس ختم نہیں ہوئے، نواز شریف صاحب آئیں تو پنجاب کا الیکشن اسٹیک، نہیں آئے تو پنجاب کا الیکشن اسٹیک پر لگ جائے گا۔ تو یہ چیزیں ہیں بیچ میں، یہ وجہ ہے جس وجہ سے نواز شریف صاحب نے آنے کا فیصلہ ہی ملتوی کر دیا ہے۔ چاہے رانا ثناءاللہ کچھ کہہ رہے ہوں، دسمبر کا کون سا ہفتہ میری بات ہو گئی ہے، اعجاز صادق کچھ بول رہے ہوں، جویل لطیف صاحب کچھ بول رہے ہوں، خواجہ آصف اپنی پریڈکشن دے رہے ہوں، یہ وجہ ہے۔ عمران خان لینے آ جائے گا ایئرپورٹ مجھے اپنے لوگوں کے ساتھ، یہ وجہ ہے، اسی وجہ سے نواز شریف نہیں آ رہے۔ دوسرا، عمران خان تک ان کا پلان پہنچ چکا ہے، کہ خبر ڈسکس بھی ہوئی تھی، میں نے آپ کے سامنے ڈسکس کی تھی کہ کس طرح عمران خان کو ٹریپ کر کے یہ نگران سیٹ اپ بن جائے، اسے ایکسٹینڈ کریں گے، اور وقت آنے پر پورے ملک میں اکٹھے الیکشن کروا دیں گے، ایسی کوئی پروویژن نکال کر دیا جائے گا۔ خان صاحب کو یہ خبریں پہنچ چکی ہیں، خان صاحب نے مشاورت کی، اور پوری مشاورت کے بعد فیصلہ یہ کیا کہ کے پی اسمبلی تحلیل نہیں کرنی، پہلے دیکھنا ہے پنجاب کو، جب تک الیکشن کمیشن شیڈول تاریخ کا اجرا نہیں کرتا اور وفاق کوئی گڑبڑ نہیں کرتا، اس کے بعد جا کر اسمبلی توڑنی ہے، پوری طرح ہاتھ پیر کاٹ کے نہیں دینے، تب جا کر اسمبلی تحلیل ہوگی۔ تو خان صاحب کو اس بات کی ساری خبر پہنچ چکی ہے، اس لیے خان صاحب نے ذرا روک دیا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا ایک اور خبر، عمران خان صاحب کی پارٹی کے غدار بھی بڑے رہے ہیں، تو ماضی قریب میں منحرف اراکین تھے، چاہے نیشنل اسمبلی کے ہوں چاہے صوبائی اسمبلی کے ہوں۔ تو خبر یہ ہے، پنجاب میں صوبائی الیکشن ہونا ہے، اور عمران خان صاحب نے کہا تھا میں ان لوٹوں کو چھوڑوں گا نہیں، ان غداروں کو چھوڑوں گا نہیں، میں تو ان کے گھروں کے سامنے کمپین کروں گا، ان کو کمپین نہیں کرنے دوں گا، اور پھر وہ رشتے والی بات وغیرہ وغیرہ۔ انہی چیزوں کو دیکھتے ہوئے لوٹوں نے، پی ٹی آئی کے بھگوڑوں نے، غداروں نے
عمران خان سے ملاقات کا وقت مانگا ہے، رابطہ کیا ہے۔ خان صاحب نے انکار کر دیا ہے کہ میں اس سراغ سے دوبارہ نہیں ڈسا جاؤں گا جہاں سے ایک دفعہ ڈسا گیا، اور ایسا ہو ہی نہیں سکتا، اور یہ پہلی بار ہوا ہے ویسے کہ کسی جماعت سے لوٹے نکلے ہوں، بھگوڑے نکلے ہوں، فارورڈ بلاک نکلا ہو اور سب کچھ انہی کے پاس سے نکلا ہو، اور پھر چند ماہ بعد دوبارہ رابطہ کریں کہ نہیں سر ہاتھ ہولا رکھیں، کیونکہ یہ سیاست چل رہی ہے اور نہ خان صاحب اس سیاست میں بہت آگے ہیں، اسی وجہ سے یہ دوبارہ رابطہ کرنے پر مجبور ہوئے ہیں۔ چلیں اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا، ملتے ہیں آپ کو اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔